नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि। किसी साथी का सवाल है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मेरी उम्मत का हर शख्स जो है वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मौजूद है तो आमाल की फिर क्या हैसियत बचती है कि हमने जो अमल करना है, क्योंकि हम सारे उम्मती हैं तो लिहाजा हम आपके फरमान के मुताबिक हम सब ने बिल आखिर जन्नत के अंदर ही जाना है। और नीचे ये हवाला भाई दे रहा है कि ये हदीस बुखारी शरीफ की है। अल्लाह अकबर। मेरे भाई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं ये नहीं फरमाया कि जो बेनमाजी होगा वो भी जन्नत में जाएगा। पूरी ज़िंदगी बेशक नमाज ना पढ़ो, बहरहाल पक्के तुम बख्शे हुए हो, कोई मसला नहीं है। ज़िंदगी पूरी तुम रमज़ान आए तुम्हारी ज़िंदगियों में रोज़े ना रखो, बख्शे जाओगे। कोई नेक अमल कोई ना करो, तुम बख्शे जाओगे। बस तुम मुसलमानों के घरों में पैदा हो गए हो, मौलवी साहब ने तुम्हारे दाएं कान में अज़ान और बाएं में तकबीरात अकामत के अल्फाज कह दिए थे, बस अब बात ख़त्म होगी और मरते वक्त मौलवी साहब नहला धुला के तुम्हारा जनाजा भी पढ़ा देंगे। आप जिस बुखारी शरीफ की हदीस का हवाला दे रहे हो, आपको चाहिए था कि आप पूरी हदीस का हवाला देते। बुखारी शरीफ की जिस हदीस का आपने हवाला दिया है उसको अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु उम्मती यदखुलूनल जन्ना, कि मेरी उम्मत का हर शख्स बिल आखिर यानी जन्नत के अंदर दाखिल होगा। आगे जो अल्फाज हैं वो आपने सवाल के अंदर नहीं लिखे कि इल्ला मन आबा, उस शख्स के अलावा कि जो जन्नत के अंदर दाखिल होने से इनकार कर देगा। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन ने जब आपकी ये बात सुनी तो उन्होंने कहा, कालू व मन याबा, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा भी कोई बदनसीब होगा जो जन्नत के अंदर दाखिल होने से इनकार कर देगा। क़ाला, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन आतानी दखलल जन्ना व मन आसानी फ़क़द आबा, कि दुनिया की ज़िंदगी के अंदर जो शख्स मेरी इताअत करेगा वो जन्नत के अंदर दाखिल हो जाएगा। व मन आसानी फ़क़द आबा, और जो इताअत नहीं करेगा, अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, अपनी नफ्स की ख्वाहिशात के मुताबिक ज़िंदगी बसर करता रहेगा, इसका मतलब है कि उसने इनकार कर दिया। जन्नत के अंदर दाखिल होने के लिए सिर्फ मुसलमान के घर में पैदा होना काफ़ी नहीं। जन्नत के अंदर दाखिल होने के लिए सिर्फ नाम का अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान होना काफ़ी नहीं। जन्नत के अंदर दाखिल होने के लिए सिर्फ ये बात काफ़ी नहीं कि किसी ने हमारे कान में अज़ान कह दी थी या किसी ने हमारी नमाज जनाजा पढ़ा दी थी। जन्नत के अंदर दाखिल होने के लिए लाजिम जो बात है वो ये है कि हम दुनिया की ज़िंदगी को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के मुताबिक और मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के मुताबिक बसर करें। अल्लाह का हुक्म है नमाज पढ़ो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है नमाज पढ़ो, और हम नमाज के वक़्त अपने दोस्त अहबाब के साथ बैठ के गप्पे मारते रहें। नमाज के वक़्त जब हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की पुकार आए, आवाज़ आए, अल्लाह की तरफ से मुअज़्ज़िन ये पैगाम दे रहा हो कि सारे काम छोड़ दो, हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह, तुम्हारी निजात इस तरफ है। अगर जहन्नम से निजात हासिल करना चाहते हो तो अपने कामों को छोड़ो, इधर आओ। उस वक़्त मैं दुकान के ऊपर भी मसरूफ़ होता हूँ, गाहकों का रश होता है, वो भी हम ज़ाया नहीं होने देना चाहते। मजबूरी है, पेट का मसला है, दोस्तों के साथ बैठे हुए हैं, दोस्तों के साथ गुफ्तगू भी लाजिम है। घर मोबाइल के ऊपर बैठ के ड्रामे और प्रोग्राम देख रहे हैं, वो भी ज़रूरी है, रिफ़्रेशमेंट ज़िंदगी का हिस्सा है, वो भी तो हमें करना होगी।
اپنے گھر کی مصروفیات، اپنی ذاتی مصروفیات، اپنی کاروباری مصروفیات، اپنی دفتری مصروفیات، اور فجر کے وقت تو ہمیں آرام کا ٹائم ہوتا ہے نا، کیونکہ سارے دن کے تھکے ہوئے ہوتے ہیں. آپ فجر کے وقت بھی آرام نہ کریں تو کون سا پیچھے ٹائم بچتا ہے آرام کرنے کے لیے؟ جب زندگی اپنی مرضی کے مطابق گزارنی ہے کہ اللہ کی طرف سے فریضے کا حکم آئے اور پھر بھی ہم اس پر عمل نہ کریں تو پھر کیا مطلب ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارا ساتھ بھی ان لوگوں کے ساتھ کہ جنہوں نے اپنی زندگی میں اللہ کی خاطر اپنا گھر بار، بیوی، بچے، مال و اسباب سب کچھ قربان کر دیا، پھر اللہ نے ان کو جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ جاری فرمایا. اور ہم کچھ بھی نہ کریں، نہ نمازیں پڑھیں، نہ روزے رکھیں، نہ غریبوں کی مدد، نہ زکوٰۃ، صدقات، خیرات، کچھ بھی عبادت نہ کریں، صرف مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے، میرا نام عبداللہ، اور میں بھی ان لوگوں کے ساتھ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ اس حدیث کو سمجھ کے پڑھیے، کل امتی یدخلون الجنہ، آپ کا فرمان ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بالآخر جنت کے اندر داخل ہوگا، لیکن شرط کیا لگا رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ من آتانی دخل الجنہ، جو دنیا کی زندگی میں میرے حکموں کے مطابق زندگی بسر کرے گا وہ جنت کے اندر داخل ہوگا. وَمَنْ آسَانِ فَقَدْ آبَا، انکار سے کیا مراد ہے؟ اب انکار کوئی بھی مسلمان تو نہیں کہتا جی میں نے جہنم میں جانا ہے، جنت میں نہیں جانا. کوئی انکار نہیں کرتا نا، زبان سے انکار نہیں ہے، اپنے عمل سے انکار ہے. اللہ کے رسول کا فرمان ہے میری اطاعت کرو جنت میں جاؤ گے. جب ہم اطاعت نہیں کرتے، اپنے عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ ہمیں جنت پسند ہی نہیں ہے، پسند ہوتی تو ہم اطاعت کرتے نا. اگر واقعتاً ہم جنت میں جانا چاہتے ہوتے تو ہم اطاعت رسول کرتے. جب ہم اطاعت رسول نہیں کرے تو اس کا مطلب ہے ہم نہیں جانا چاہتے. ہم اپنی زبان سے نہیں کہتے کہ میں نے جہنم میں جانا ہے، میں نے جنت میں نہیں جانا، لیکن عمل سے یہ بات ملتی ہے کہ اگر مجھے جنت اچھی لگتی ہوتی یا میں جہنم سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا تو میں وہ کام کرتا جو جنت میں جانے والے کرتے ہیں یا جنت میں جانے کے لیے ضروری ہیں، میں وہ کام کرتا. جب میں نے وہ کام ہی نہیں کرنے تو میں جنت میں کیسے جاؤں گا؟ وہ جی اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، اس بات میں کون سا شک ہے کہ اللہ غفور الرحیم نہیں ہے؟ کوئی شک والی بات ہے؟ ہم سب کا ایمان ہے. گھروں میں ذرا قرآن نکالو نہ، سورہ مدثر پڑھو. اللہ کیا فرماتے ہیں؟ جنتیوں کو جنت میں بھیجوں گا، جہنمیوں کو جہنم میں بھیجوں گا. جنتیوں اور دوزخیوں کی اللہ گفتگو قرآن میں نقل فرما رہا ہے کہ جنتی اہل جہنم سے پوچھیں گے بتاؤ کون سا گناہ تھا جس کی وجہ سے اللہ نے تمہیں جہنم رسید کیا؟ تو انہوں نے پہلا گناہ کون سا گنوایا تھا؟ قالوا لم نک من المصلین، ہم نمازیں نہیں پڑھتے تھے. دنیا جہان کی ساری سہولتیں ہمارے پاس، دنیا جہان کی ساری نعمتیں ہمارے گھروں کے اندر، دنیا جہان کی ہر چیز جس کے بارے میں ہم سوچتے ہیں اور اللہ کی ذات ہمیں مہیا کر دیتی ہے، اس کے باوجود ہم اللہ کے سامنے اپنی جبین کو نہیں جھکاتے، نماز نہیں پڑھتے، اور پھر ہم کہیں گے ہم جنت میں داخل ہوں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا، اللہ کے رسول نے تو یہ فرمایا من آتانی، اطاعت کرو گے تو جنت میں جاؤ گے، اطاعت نہیں کرو گے جنت میں نہیں جاؤ گے. اس لیے میرے بھائی اللہ کے رسول کے فرمان کو پورا بیان کرنا سیکھو. اپنے مطلب کی آدھی لائن بیان کر دینا یہ دین کے ساتھ مذاق ہے. دین اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. اگر واقعتاً آپ اور میں چاہتے ہیں کہ واقعتاً دل سے، اوپر سے تو سارے ہی چاہتے ہیں نا جی جنت میں جائیں گے، جنت میں جائیں گے، اللہ جنت میں لے جائے، اللہ معاف کر دے. ہاتھ میں 2 3 گز لمبی تسبیحاں ہم رو رہے ہوتے ہیں استغفار کی، اور کام سارا دن اللہ کی نافرمانی والے. اگر میں اور آپ ہم چاہتے ہیں میرے بھائی، واقعتاً دل سے چاہتے ہیں کہ اللہ کی جنت کے اندر داخل ہو سکیں،
اس دنیا کی زندگی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے مطابق بسر کرو۔ جب اطاعت رسول کرو گے، اطاعت مصطفیٰ کرو گے، اللہ کے آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرو گے، انشاءاللہ اللہ ضرور جنت میں داخل فرما دے گا۔ چھوٹے موٹے گناہ استغفار سے اللہ معاف فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔